अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ कि ऐ मालिक कायनात, जो बंदा मेरी पूरी वीडियो देखता है ना, अल्लाह उसको, अगर वो शादी उसकी नहीं ना हुई तो उसकी शादी करवा दे, उसको मक्के मदीने की जियारत करा दे, उसके प्यारों का साया और उसका साया उसके प्यारों पर कायम और दायम रख, और जो वो खुशी मांगे ना मेरा रब उसे दे दे। प्यारे दोस्तों, मुझे ये नहीं मालूम कि मंगल का दिन जो है, मंगल का दिन, ये किसी की जिंदगी में क्या असर करेगा, करता है ये मुझे पता है, लेकिन किसी की जिंदगी में ये क्या असर करेगा मैं ये नहीं कहना चाहता। लेकिन एक बात आपको बताना चाहता हूं कि मंगल के दिन मुझको, मैं आपके सामने बैठा हूं, मुझे देख लें मंगल के दिन ने मुझे इतना नवाजा है। देखिए, नवाजने वाली जात मेरे रब की है, उस रब के अलावा कोई नहीं दे सकता, लेकिन एक वसीले की बात कर रहा हूं। मंगल से मुझे लाखों नहीं करोड़ों मिले हैं मुझे, ठीक है, किसी की कहानी नहीं सुना रहा मैं, ये कोई रामलीला नहीं चल रही तो दोस्तों, मंगल के दिन का वजीफा आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, मंगल का जो दिन है ना दोस्तों, मंगल के साथ जो अटैच सियारा है उसका नाम है मरीख, जो सुर्ख रंग का है और जंग और जद्दल पर वो मबनी है, यानी कि उसके तहत जो आने वाले लोग होते हैं परेशानी तकलीफें जिंदगी में देखते रहते हैं, जंग और जद्दल उनकी जिंदगी में आती हैं। और दोस्तों, अल्लाह ताला खैर करे, इसके असरात आप पर कम होंगे। और मंगल सबसे लोग, कई लोग इसे माज़अल्लाह मनहूस कहते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जो मैं वजीफा बताने लगा ना, ये आपने कर लिया तो मैं आपके सामने बैठा हूँ। अल्लाह ने मुझे मंगल की वजह से इतना नवाजा है, लाखों नहीं करोड़ों रुपए मेरे रब ने मुझे दिए, मुझे मैं तो दोस्तों, मंगल का एक वजीफा आपकी खिदमत में मैं हाजिर करने के लिए आ गया हूँ। वीडियो का आगाज करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अगर आप जिंदगी में कभी आपने सुख नहीं ना देखा, परेशानियां, मुसीबतें, टेंशनें खा गई हैं आपको, ठीक है, वो एक शायर कहता है ना कि दुख खा गए ने जिंदगी मेरी, नल जान दे न दर्द विछोड़े दे, दुख एने ने मेरी जिंदगी नो मेरे जिस्म ते ओने वाले नहीं। दोस्तों, बड़ी खूबसूरत नात है, पूरी सुनाता, लेकिन मेरे ऑडियंस ये सुनना नहीं चाहते। लेकिन चले, मैंने तो एक मिसाल के तौर पर ये शेर आपको बताया कि जिंदगी में इतने लोग दुख देख रहे हैं कि उनके जिस्मों पर बाल उतने नहीं हैं जी। आप क्या समझते हैं कितने बाल होते हैं बंदे के जिस्म पर? चाहे वो मर्द है औरत है, लाखों होते हैं, लाखों, मर्द हो तो करोड़ों होते हैं तो दोस्तों, अगर आप मुसीबतों, तकलीफों, परेशानियों में मुब्तला हैं, दुखों ने आपकी जिंदगी जीर्ण कर दी है, गरीबी बहुत आपको परेशान कर रही है, एक वजीफा मुझसे ले लीजिए। मंगल वाला दिन आप शुरू करें और ये वजीफा आपने तकरीबन 21 दिन जारी रखना है। ये बात आपने ध्यान में रखनी है और इसे छोड़ना नहीं। और यहाँ पर अगर सवाल करें ख्वातीन कि अगर वो करना चाहती हैं, उनको कोई परेशानी आ जाए, नागा आ जाए, तो वो दिन बाद में शुमार कर सकती हैं। इसके अलावा छूटे तो फिर दोबारा शुरू करना पड़ेगा, लेकिन ये दिन मंगल का हो जब ये आप शुरू करें। दोस्तों, अब मैं आता हूँ वजीफे की तरफ। छोटा सा मुख्तसर सा वजीफा है, इतना लंबा नहीं है दोस्तों। ये अगर आप एक साथ बैठ के अगर आप पढ़ेंगे ना तो ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट लगेंगे और चलते फिरते भी आप पढ़ सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ वजीफा आपने क्या करना है। इससे पहले मैं गुजारिश करता हूँ, अगर आपको इसकी इजाज़त चाहिए तो वीडियो आपको लाइक करनी पड़ेगी, और जो मेरे दिल के प्यारे हैं वो तो पहले ही कर चुके हैं, उनको तो इजाज़त है, ठीक है ना जी। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहा करे। तो प्यारे दोस्तों, वजीफा आपने क्या करना है कि मंगल का दिन हो किसी भी वक्त, लेकिन एक चीज जहन में रखिएगा
کہ منگل دن 12 بجے سے پہلے پہلے، ٹھیک ہے، جب سورج نکل آتا ہے نا اس کے بعد 12 بجے سے پہلے پہلے آپ نے یہ وظیفہ کر لینا ہے، اور تقریباً روز یہ 21 دن تک، تقریباً نہیں یہ تو کنفرم ہے جی، 21 دن آپ یہ وظیفہ کریں، بال جتنے ہیں نا بندے کے جسم پر اتنے دکھ ہیں نا انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔ دوستو وظیفہ آپ نے کیسے کرنا ہے، کیا کرنا ہے؟ آپ سب سے پہلے درود ابراہیمی پڑھیں گے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ آپ 11 مرتبہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد دوستو آپ نے 333 مرتبہ یہ پڑھنا ہے، یہ آپ کی سکرین پر آ رہا ہے، هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم۔ میری پیاری بہنوں، میرے پیارے بھائیوں، یہ جو میں نے آپ کو اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ بتائے ہیں یہ آپ 333 مرتبہ پڑھیں۔ اس کے بعد 11 مرتبہ درود شریف جو میں نے پہلے آپ کو پڑھ کے سنایا ہے، درود ابراہیمی نماز والا۔ دوستو یہ منگل کا دن، پہلا دن ہی آپ کو پتہ چل جائے گا۔ دیکھیں گھوڑا بھی حاضر، میدان بھی حاضر، دل کی جو گہرائی ہے اس سے آپ پڑھیں نا جی، کوئی مطلب ہے کہ آپ کو روکنے والا نہیں ہے، کوئی پریشان کرنے والا نہیں ہے، آپ کی اپنی مرضی ہے، دل و جان سے پڑھیں۔ اور کمنٹ میں یہ نہ لوگوں سے پوچھتے پھرا کیجئے، سارے نہیں کرتے، کچھ کرتے ہیں کہ کوئی ہے جس نے یہ وظیفہ کیا اور اس کو اثر ہوا ہو۔ دوستو یہ کوئی ڈاکٹر کی دوائی ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، ٹھیک ہے، تجربہ پوچھو گے پھر کرو گے، یا کالا جادو ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ دوستو یہ ایک من کا سودا ہے، یہ ایک من کا سودا ہے، یہ دل و جان کا سودا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک بندہ تھا نا، اس کو سب لوگ کہا کرتے تھے کہ تو یار کسی کو اپنا مرشد بنا لے، ویسے بندہ ٹھیک نہیں رہتا، وہ چاہتا نہیں تھا۔ پھر جب وہ شہر والوں سے تنگ پڑا نا تو اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے، صبح سب سے پہلے جو بندہ شہر میں داخل ہوگا نا تو میں اس کو اپنا مرشد بنا لوں گا۔ تو سب کھڑے ہو گئے، بندہ وہ بڑا مشہور تھا شہر کا، اور لوگ آگے اکٹھے ہو گئے شہر کے دروازے کے پاس، پرانے وقتوں کی یہ بات ہے۔ تو ہوا کیا، سب دیکھنے لگے کہ شہر میں پہلا بندہ کون سا داخل ہوگا، تو ایک چرسی پوڈری شرابی بندہ اندر آ گیا۔ تو یہ بندہ تند کے طور پہ بھاگا، یا جس طرح بھی پتہ نہیں صحیح بھاگا کہ غلط بھاگا، کیا دل میں سوچ کے گیا اور پاؤں میں گر گیا، حضرت صاحب پیر و مرشد، آپ میرے پیر و مرشد ہیں، آپ مجھے کو حکم کریں۔ وہ کہنے لگا اوے مینو چھڈ دے، نشے میں تھے، بس تھوڑا سا شگل لگا دیتا ہوں، آپ ہنس پڑا کریں تھوڑا سا۔ تو دوستو وہ کہنے لگا مجھے چھوڑو بھائی، مجھے کیوں تنگ کر رہے ہو، میری اچھا خاصا نشہ تو خراب کر رہا ہے، لیکن یہ پاؤں نہ چھوڑے اس کے۔ آخر اس نے بھی سمجھ آ گیا نا کہ وہ نشے میں تھا، اس نے کہا اس سے جان چھڑانی ہے نا تو پھر اسے کچھ نہ کچھ کہنا پڑے گا۔ اس نے کہا وہ سامنے پہاڑ نظر آ رہا ہے تجھے؟ اس نے کہا جی بالکل نظر آ رہا ہے، وہاں پر جا اور یہ پڑھنا شروع کر دے، هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم۔ یہ میں نے مثال کے طور پر دعا بتائی ہے آپ کو، پتہ نہیں اس نے کیا کہا ہوگا کہ کیا پڑھے۔ تو دوستو دنیا بتاتی ہے اس کتاب میں جس میں یہ میں نے واقعہ پڑھا ہے، لکھا تھا کہ وہ بندہ، نام اب میرے ذہن میں نہیں رہا، بڑا مشہور اللہ کا ولی بنا۔ تو دیکھیں پیر کامل نہیں ہوتا، یقین کامل ہوتا ہے۔ اسی طرح نا کہ آپ لوگوں سے یہ سوالات نہ کیا کیجئے کہ بھائی آپ پر اثر ہوا کہ نہیں، کیا پتہ اس پر اثر ہوا، آپ نے پوچھ کر کیا آپ پر نہ ہو، پھر کیا کہیں گے، مجھے جھوٹا کہیں گے یا وہ کمنٹ والے سے جس نے پوچھا تھا۔ تو دوستو آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ تعالی سب دکھ غم پریشانیاں دھل جائیں گی اللہ کے فضل و کرم سے۔ 21 دن عمل کریں اور مجھے آپ نے دیکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ دوستو میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جلد اگلی ویڈیو میں رضائے ربی سے حاضری دوں گا، اور اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اے مالک کائنات، جو بندہ میری پوری ویڈیو دیکھتا ہے نا، اللہ اس کو اگر وہ شادی اس کی نہیں نہ ہوئی تو اس کی شادی کروا دے، اس کو مکے مدینے کی زیارت کرا دے، اس کے پیاروں کا سایہ اور اس کا سایہ اس کے پیاروں پر قائم و دائم رکھ، اور جو وہ خوشی مانگے نا میرا رب اسے دے دے۔ تو دوستو مجھے امید ہے کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جلد اگلی ویڈیو میں اگر اللہ کی رضا ہوئی تو پھر حاضری ہوگی۔ اب دیجیے مجھے اجازت، السلام علیکم
ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.